आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और शख्सियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। बड़ा अच्छा मौका है पाकिस्तान के अवाम के लिए। इस वक्त पूरे मुल्क में सरकारी लग्जरी गाड़ियों की जो फ्लीट्स हैं उनकी छटाई हो रही है। एक जानिब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस सिलसिले में बड़ा एक्शन ले रहा है, मगर इसकी इब्तिदा जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान ने की, जिन्होंने अपने पहले ही खिताब में वज़ीर आज़म हाउस के ज़ेर इस्तेमाल 80 महंगी तरीन बुलेट प्रूफ गाड़ियों की नीलामी का ऐलान कर दिया। गुज़िश्ता रोज़ चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस साकिब निसार ने सरकारी महकमों में ज़ेर इस्तेमाल लग्जरी गाड़ियों के मुताल्लिक़ अज़ खुद नोटिस की समाअत की, जिसमें चीफ जस्टिस को बताया गया कि पंजाब में 38, खैबर पख्तूनख्वा में 67, बलूचिस्तान में 40 गाड़ियाँ गैर मजाज हुक्काम के ज़ेर इस्तेमाल हैं, जबकि सिंध के सरकारी महकमों के पास 149 लग्जरी गाड़ियाँ हैं जिनकी मालियत 1 अरब रुपए से ज़ायद बताई जाती है। चीफ जस्टिस ने फौरी तौर पर हिदायत की कि तमाम सूबाई हुकूमतें अपनी काबीना के पहले ही इजलास में तमाम गैर मजाज हुक्काम से गैर इस्तेमाल शुदा गाड़ियों की नीलामी का फैसला करें। चीफ जस्टिस जनाब साकिब निसार को बताया गया कि वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह के ज़ेर इस्तेमाल 18 लग्जरी गाड़ियाँ हैं। इस तरह से वो पूरे पाकिस्तान में चीफ मिनिस्टर्स के पास जो लग्जरी गाड़ियाँ हैं उसमें कहीं आगे निकल गए हैं, क्योंकि एक चीफ मिनिस्टर के पास 18 लग्जरी गाड़ियाँ हैं। और इसका मतलब यह है कि 2000 सीसी से बड़ी 18 गाड़ियाँ जो हैं चीफ मिनिस्टर सिंध ने अपने पास रखी हुई हैं, जिनमें 10 गाड़ियाँ बुलेट प्रूफ हैं। हद होती है सरकारी ख़जाने का इस तरह के इस्तेमाल की, जो कि सिंध में हम इसकी मिसाल देख रहे हैं। इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बड़े मुनासिब रिमार्क्स दिए और ज़रूरी रिमार्क्स दिए, बल्कि उन्होंने कहा कि सिंध के वज़ीर आला हाउस में 18 महंगी तरीन गाड़ियों का सुनकर मुझे शर्म आ रही है। बिला ज़रूरत गाड़ियाँ ख़रीदने वालों के खिलाफ एक्शन होना चाहिए। चीफ जस्टिस जनाब साकिब निसार ने रिमार्क्स दिए कि अफसरान के बच्चे और अहल खाना भी सरकारी गाड़ियाँ इस्तेमाल कर रहे हैं, हम जजिस के लिए करोला गाड़ियाँ ही काफ़ी हैं। चीफ जस्टिस ने मज़ीद कहा कि वो सिंध जाकर अपने लिए किराए की गाड़ी ले लेंगे। दरअसल सिंध में आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है और सरकारी गाड़ियां माले मुफ्त दिले बेरहम बनी हुई हैं, ये यहाँ की एक आम बात है। सिर्फ हैदराबाद और लाड़काना, मीरपुर खास और सक्कर के डिप्टी कमिश्नर्स के पास 30 लग्जरी गाड़ियां हैं। ताज्जुब की बात यह भी है कि सिंध हुकूमत पिछले 2.5 साल से 626 लापता सरकारी गाड़ियों का सुराग लगाने में नाकाम है, जबकि सिंध हुकूमत की सरकारी रिपोर्ट्स के मुताबिक इन गाड़ियों की मरम्मत और तेल पर सालाना तकरीबन 1 अरब रुपया खर्च भी हो रहा है। दोबारा सुन लें, 600 से ज़ायद गाड़ियाँ लापता हैं, मगर इनकी सर्विस और उसके पेट्रोल पर हुकूमत सिंध 1 अरब रुपए से ज़्यादा खर्च कर रही है। डिप्टी कमिश्नर्स के पास 9 गाड़ियाँ हैं, उनके पूरे ख़ानदानों के पास गाड़ियाँ हैं, मगर क्या करें। वज़ीर आला मुराद अली शाह अब 626 लापता गाड़ियों का सुराग लगाने की कोशिश कर रहे हैं और इसको तहवील में लेने के लिए 3 बार इंक्वायरी कमेटीज़ बना चुके हैं, जबकि चीफ सेक्रेटरी सरकारी गाड़ियों के काबजीन के खिलाफ FIR दर्ज करने का नोटिफिकेशन जारी कर चुके हैं, लेकिन कोई FIR दर्ज नहीं हुई है, कोई गिरफ्तार नहीं हुआ और कोई सरकारी गाड़ी रिकवर सिंध में नहीं हो पा रही है। मजीद सूरत हाल हमें बताएंगे हमारे नुमाइंदे खुसूसी इख्तियार खोकर। बहुत बहुत शुक्रिया इख्तियार खोकर साहब। चीफ जस्टिस साहब बड़ा एक्शन ले रहे हैं, पूरे पाकिस्तान में फ़ज़ा है कि ये जो लग्जरी गाड़ियाँ हैं इनसे जान छुड़ाई जाए। चीफ मिनिस्टर सिंध के पास 18 लग्जरी गाड़ियाँ हैं, खाली इनके पास एक डिप्टी कमिश्नर के पास 6-6, 8-8 गाड़ियाँ हैं। ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, इस पूरे माहौल में हुकूमत सिंध का रिस्पॉन्स क्या है? हाँ जी खान साहब, इस सारे मामले पे मेरी बातचीत हुई है हुकूमत सिंध के जो मुतल्लिका अफसरान हैं उनसे। काफ़ी परेशान हैं, ख़ास तौर पे कल की जो हियरिंग हुई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, वो कल की हियरिंग में ख़ास बात ये हुई है कि चीफ जस्टिस साहब ने ये कहा है कि उन्हें सबसे ज़्यादा जो एतराज़ किया है वो डिप्टी कमिश्नर्स और कमिश्नर के पास जो गाड़ियाँ हैं, कोई 32 गाड़ियाँ हैं, जिसमें 30 गाड़ियाँ तो सिर्फ 4 जो डिवीज़न्स हैं उनके डिप्टी कमिश्नर और कमिश्नर्स के पास है। तो उन्होंने ये कहा है कि भाई इनके पास ये गाड़ी, हालांकि जो सरकार का अपना रूल्स है, जो कायदा कानून है, उसके मुताबिक ग्रेड 20 का अफसर या जो सूबाई जो वज़ीर है वो सिर्फ 1300 सीसी की एक्सेल गाड़ी रख सकता है। लेकिन ये तकरीबन ये जो गाड़ियां हैं इनमें 62 लैंड क्रूज़र गाड़ियां हैं और 75 फार्चूनर गाड़ियां हैं। यानी कि लैंड क्रूज़र गाड़ी के आप अंदाज़ा लगाएं कि 1 करोड़ से ज़ायद तकरीबन की एक गाड़ी है और वो तकरीबन 65 लाख की एक गाड़ी है। तो इन लोगों को कहा गया है कि फौरी तौर पर ये जो कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर के पास गाड़ियाँ हैं इनसे वापस ली जाएँ। हैरत की बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट के आर्डर के बावजूद जो निगरान काबीना हुई थी, निगरान हुकूमत थी, उनकी काबीना का इजलास हुआ था 30 जुलाई को, उन्होंने ये फैसला किया था कि ये
गाड़ियाँ तो इनके पास रिकवर तो ही हैं, लेकिन ये इनके पास ही रखी जाएं ताकि उनको नाम दिया गया कि वो प्रोटोकॉल के लिए यूज़ करेंगे और अपनी फील्ड ड्यूटी के लिए। यानी गाड़ियाँ रिकवर भी हुई, सुप्रीम कोर्ट का आर्डर भी आया, लेकिन निगरान काबीना ने फैसला किया कि उनके पास ही रहे। इसी तरह निगरान काबीना ने दूसरा फैसला ये भी किया था कि जो चीफ मिनिस्टर हाउस के पास 18 गाड़ियाँ हैं वो भी उनके पास ही रहें और उनको नाम ये दिया गया कि वो प्रोटोकॉल के लिए यूज़ करेंगे। तो ये एक बड़ा मसला है। दूसरी तकरीबन 60 गाड़ियाँ जो हैं इसमें वो पुलिस की हैं, महकमा पुलिस की हैं, और ये तकरीबन लैंड क्रूज़र गाड़ियाँ हैं। तो इसके लिए ये कहते हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की कल जो हुई है हियरिंग, उनमें उनका ये कहना है कि जी ये तो सिक्योरिटी का मसला है, तो वहाँ उन पर कोई एतराज़ नहीं हो रहा। तो आजकल ये कहते हैं कि जी हम यहाँ लेकिन ये बताइए कि अब तो ये थोड़ी पुरानी बात हो गई निगरां काबीना कि कल इजलास हुआ है सुप्रीम कोर्ट का, आज इजलास हुआ है, उसमें स्ट्रिक्ट ऑर्डर्स दिए गए हैं। चीफ मिनिस्टर क्या कर रहे हैं अपनी 18 ये बुलेट प्रूफ गाड़ियों के हवाले से, और ये जो दूसरी आपने 62 लैंड क्रूजर्स और पता नहीं 50 फॉर्च्यूनर गाड़ियां जो हैं ये रहेंगी इनके पास, या सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद ये इमरान खान ये पूरी पाकिस्तान में अब गवर्नमेंट्स जो हैं इसको फेंक रही हैं, इसकी छटाई कर रही हैं? सिंध में क्या हो रहा है अब? असल में सुप्रीम कोर्ट ने, जो मैं आपको बात बताना चाह रहा हूँ साहब, सुप्रीम कोर्ट ने इनको यही बात कही है कि फौरी तौर पे जो कमिश्नर के और डिप्टी कमिश्नर के पास 32 गाड़ियाँ हैं जिसमें लैंड क्रूजर फॉर्च्यूनर्स हैं, और 40 गाड़ियाँ अलग हैं जो मुख्तलिफ महकमों के सेक्रेटरीज के पास थी, जो वापस आई हैं सूबाई हुकूमत के प्रोटोकॉल सेल में। उनके लिए कहा गया है कि इन गाड़ियों को आप नीलाम करें। और 18 गाड़ियाँ जो सीएम हाउस के पास हैं उनके लिए कहा जा रहा है कि ये 18 गाड़ियाँ रखी जाएंगी प्रोटोकॉल के लिए, ताकि जो फॉरेन डिग्नेटरीज आ रहे हैं या जो प्राइम मिनिस्टर आ रहा है या प्रेसिडेंट आएगा तो उनके लिए ये यूज़ करेंगे। लेकिन सिंध हुकूमत के जो अफसरान हैं उनकी जो माइंड है, जो उनके जो आज जो मशवरे हुए हैं, आज मीटिंग भी हुई है चीफ सेक्रेटरी के पास, उनका ये ख्याल है कि वो मतलब रजिस्ट कर रहे हैं। नीलामी का जो उनका जो मौक़िफ़ है या नीलामी का जो आर्डर है उस पर जाने के बजाय वो इस पर कंसीडर करें कि किसी तरह से इन गाड़ियों को दोबारा रखा जाए। और क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है कि अगर आप इनको प्रोटोकॉल सेल में 40 गाड़ियां रखेंगे तो कल जाके यही मिनिस्टर, यही अफसरान जो है ना फिर इनको यूज़ करेंगे। लेकिन मुझे लगता ही नहीं रहा कि सिंध हुकूमत इन गाड़ियों को दोबारा नीलाम करने या इनको डिस्पोज ऑफ करने के लिए कोई प्लानिंग कर रही है। देख लेते हैं, ये तो पूरे मुल्क का माहौल है और सिंध हुकूमत वाहिद होगी जो कि इसको डिफाई करेगी। जैसे कि इख्तियार खोकर कह रहे थे कि चीफ मिनिस्टर की ख्वाहिश ये है कि वो 18 बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ जो लग्जरी उनके पास गाड़ियाँ हैं वो उनके पास रहें, जो 62 लैंड क्रूज़र गाड़ियाँ सिंध के मुख्तलिफ अफसरों के पास हैं वो रहें, वो 40-50 जो फॉर्च्यूनर्स हैं वो लोगों के पास रहें। तो फिर ये सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स और ये फिर प्राइम मिनिस्टर के ऑर्डर और पंजाब हुकूमत और केपी गवर्नमेंट और बलूचिस्तान की गवर्नमेंट जो कर रही है वो फिर क्या है, और ये सिंध हुकूमत जो है ये बिल्कुल अपनी एक नई और अलग रविश पर चल रही है। लेकिन ये वही रविश है जिस पर ये 10 साल से बरकरार है। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करते हैं। बहुत ही दिलचस्प डेवलपमेंट है, बहुत ही खूबसूरत सीन थे। पाकिस्तान और भारत की फ़ौजें दूसरे कई मुल्कों की फ़ौजों के साथ इंसदाद दहशतगर्दी की मशकों में रूस में जमा हुई हैं, एक दूसरे के साथ घुल मिल गई, एक दूसरे के गुर सीखे सिखाए और भंगड़ा भी डाला। इसकी बात करते हैं छोटे से वक्फे के बाद। कई रोज़ से जारी बड़े मज़े की पेशरफ्त कल अपने ख़िताम को पहुंची जब रिवायती हरीफ 3 जंगें लड़ने वाले पड़ोसी मुल्क और एक दूसरे पर सरहद पार से दहशतगर्दी का इल्ज़ाम लगाने वाले पाकिस्तान और भारत के फ़ौजियों ने शंघाई ताउन तंजीम के तहत रूस में मुश्तरका फ़ौजी मशक़ें की और एक दूसरे के साथ घुल मिल के इन फ़ौजी मशक़ों में हिस्सा लिया। पाकिस्तान और भारत की 71 साला तारीख में ऐसा शायद पहली बार हुआ है जब जुमे से कल तक जारी रहने वाली 6 रोज़ा फ़ौजी मशक़ें, जिसको कि पीस मिशन 2018 में कहा गया था, इसमें पाकिस्तान और भारत के अलावा शंघाई ताउन तंजीम के 8 रुकन ममालिक के तकरीबन 3000 फ़ौजी शरीक रहे। पाकिस्तानी दस्ते में 80 जबकि भारत के दस्ते में 200 फ़ौजी शामिल थे और ये एक गैर मामूली मंजर था जो रूस में देखने में आया।
ماہرین کہتے ہیں کہ پاکستان اور بھارت کے فوجی دستے اقوام متحدہ کے امن مشن اور آپریشنز میں ایک ساتھ کام کرتے رہے ہیں، لیکن ماضی میں شاید کبھی بھی دہشت گردی کے خلاف ایسی مشترکہ کثیر ملکی جنگی مشقوں میں پاکستان اور بھارت ایک ساتھ شریک نہیں ہوئے۔ ان مشقوں میں پاک بھارت فورسز نے ایک دوسرے کو دہشت گرد گروپوں سے نمٹنے کے گر بھی سمجھے اور سمجھائے بھی، بلکہ پاک بھارت فوجی اتنے گھل مل گئے کہ اختتامی تقریب میں ایک اور غیر معمولی منظر دیکھنے میں آیا جب دونوں ملکوں کے فوجی آفیسرز اور جوانوں نے پنجابی گانوں پر بھنگڑے ڈال دیے۔ شنگھائی تعاون تنظیم 2001 میں چین، قازقستان، ازبکستان، کرغزستان، روس اور تاجکستان نے بنائی تھی۔ تنظیم کے اب باقاعدہ 8 اراکین ہیں، جبکہ بظاہر قیادت روس اور چین کے پاس ہے۔ پچھلے سال 9 جون کو پاکستان اور بھارت کو ایک ساتھ شنگھائی تنظیم کی مستقل رکنیت ملی اور ایس سی او کے تحت ہر 2 سال بعد ہونے والی فوجی مشقوں کا امن مشن 2018 اس سلسلے کا یہ 5واں ایڈیشن تھا۔ اس کی سگنیفیکنس جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق وزیر دفاع، ابھی کیئر ٹیکر ایڈمنسٹریشن میں وزیر دفاع رہے، اس سے پہلے پاک فوج کے کور کمانڈر تھے، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نعیم خالد لودھی ایک بار پھر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت بہت شکریہ جنرل صاحب۔ کتنی امپورٹنس ہے اس کی؟ ہم پاکستانیوں کو اور شاید انڈیا میں بھی بڑا یہ ایک غیر معمولی سین لگ رہا ہے کہ ایک کاؤنٹر ٹیررزم کی ملٹری ایکسرسائزز ہیں، پاکستانی اور انڈینز اس میں ساتھ ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ گھل مل گئے ہیں، بعد میں تو یہ ڈانس وانس بھی ہوا ہے، بڑا ایک ایکسیپشنل سینز لگ رہے ہیں ہمیں۔ جی آپ صحیح کہہ رہے ہیں، اور خاص کر یہ جو آپ نے بات کہی کہ اینٹی ٹیررزم کے سلسلے میں یہ پہلی دفعہ اکٹھے ہوئے۔ ویسے جیسے آپ نے خود بتایا کہ یو این او کے فورم پہ یہ اکٹھے آپریٹ کرتے رہتے ہیں، بعض اوقات ہمارے سینئر آفیسرز کے انڈر وہ آپریٹ کرتے ہیں، اس کے الٹ بھی ہوتا ہے۔ اور ہمارے بہت سارے آفیسرز جو ہیں جو باہر کورسز پہ جاتے ہیں بیرونی ملکوں میں، وہاں بھی ہندوستانی آفیسرز کے ساتھ ان کا میل جول ہوتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب کوئی تہوار ہوتے ہیں تو ہمارے رینجرز اور ان کے جو ہے سیکیورٹی بی ایس ایف والے آپس میں مٹھائیاں بانٹتے ہیں، ایک دوسرے کو خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ لیکن یہ اہم تو ہے یہ بات، خاص کر اس لحاظ سے کہ تھوڑی سی برف پگھل سکتی ہے، مذاکرات شروع ہونے کے دروازے کھل سکتے ہیں، لیکن آپ اور ہم اور ہمارے بہت سارے ناظرین اچھی طرح جانتے ہیں کہ ملکوں کے درمیان جو تعلقات ہیں ان کا جو بنیادی بیڈ راک ہے، جو بنیاد ہے، وہ نیشنل انٹرسٹ ہے۔ اور نیشنل انٹرسٹ جب تک آپ کے، ویسے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان اور پاکستان کا ایک بہت بڑا نیشنل انٹرسٹ ہے جو کامن ہے، اور وہ ہے اپنے اپنے عوام کی خوشحالی کے لیے کام کرنا، اپنے اپنے عوام کو خواندگی کے لیے دائرے میں لے کر آنا، غربت کی لکیر سے اوپر کھینچنا۔ اگر یہ دونوں ممالک کی لیڈرشپ سمجھ جائے، اور میں اس میں لکھتا بھی رہتا ہوں۔ آپ نے بالکل صحیح فرمایا، لیکن اس کا تھوڑا سا ہمیں بیک گراؤنڈ دیجئے کہ بہرحال یہ ایس سی او کے تحت ہوا ہے، مگر کیونکہ ریجن میں ہم دیکھ رہے ہیں روس، چین، پاکستان، بھارت، افغانستان، یہ ایک دوسرے سے انٹریکشن بڑھ رہا ہے، ایران وغیرہ، تو اس حوالے سے یہ اکٹھا کر دینا پاکستان اور انڈیا کو اس قسم کی ایکسرسائزز میں، اس کی آپٹکس کے علاوہ بھی کوئی سگنیفیکنس ہوگی نا خالی؟ جی جی بالکل سگنیفیکنس ہے، اس میں 2 باتیں امپورٹنٹ ہیں۔ ایک تو یہ کہ آپ نے دیکھا کہ یہ اس ریجن کے تمام ممالک ہیں، جس کا یہ مطلب ہے کہ اگر ریجنل ممالک آپس میں بیٹھ کر بات چیت کریں، آپس میں انٹریکشن کریں، تو وہ بہت زیادہ سود مند ثابت ہو سکتا ہے، بجائے اس کے کہ دور دراز کے لوگ آ کے ہمارے مسائل حل کریں۔ لیکن اس میں ایک اور بات بھی امپورٹنٹ ہے کہ ہندوستان اور پاکستان کے لوگ اور افواج اور یہ بات چیت تب آگے بڑھ سکتی ہے جب کوئی اور فریق بھی ساتھ شامل ہوں۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ کو ایسا کہیں نہیں ملے گا کہ صرف ہندوستانی اور پاکستانی آپس میں مل بیٹھ کے کوئی بات کریں، جیسے بھی آپ نے دیکھا سندھ طاس معاہدے کی بات چیت کرنے کے لیے ان کا وفد آیا ہے، لیکن آپ دیکھیں گے کہ وہ کوئی خاص پیش رفت کے بغیر ہی واپس چلا جائے گا۔ تو جب بھی یہ دونوں ملک صرف آپس میں بیٹھتے ہیں تو ذرا ان کو مشکلات کا سامنا ہوتا ہے، ہسٹوریکل بیگیجز ہیں اور پرابلم ہے۔ لیکن جب بھی کسی ایسے فورم پر یہ جاتے ہیں جب کہ اور ممالک ساتھ ہوں اور مدد کرنے والے لوگ موجود ہوں، جیسے یہاں پر چین تھا، روس تھا، تو وہاں پر ان کی بات چیت بڑی آسان ہو جاتی ہے۔ اور موقعوں پہ بھی یہ ہماری فوجیں خاص کر اکٹھی ہوتی ہیں، جیسے یو کے میں وہ کیمبرین پیٹرول ہوتا ہے، کامن ویلتھ کے سارے لوگ جاتے ہیں، ہمارے لوگ بھی جاتے ہیں، وہ بھی جاتے ہیں۔ ہم تو سمجھتے ہیں کہ فوجی پوائنٹ آف ویو سے ہمارے لیے ایک تو یہ اچھا موقع ہے ایک دوسرے کو جانچنے کا اور پرکھنے کا بھی، اور میرے خیال نیشنل لیول پہ یہ ایک اچھا موقع ہے کہ جس میں تھوڑی برف پگھل سکتی ہے، لوگ ایک دوسرے کو جان سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر نعیم خالد لودھی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ کمرشل بریک اور اس کے بعد ذکر کریں گے اچھی خبر نہیں ہے، پی ٹی آئی کی حکومت کا تاثر کم از کم کاروبار میں، بزنس میں
کوئی بہت زیادہ ایکسائٹمنٹ کا نہیں ہے. اس سے پہلے بھی ہم نے بات کی ہے, مسلسل کاروبار جو ہے وہ ڈپریس نظر آ رہا ہے, اس کی حوصلہ افزائی ہوتی نظر نہیں آ رہی ہے. ایک بار پھر پاکستان اسٹاک ایکسچینج کا انڈیکس تیزی سے گر رہا ہے. نئی حکومت کے لیے اچھے آثار نہیں ہے. اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. پی ٹی آئی کی حکومت کے لیے تشویش ہونا چاہیے کہ اس کی حکومت بننے کے تقریباً 2 ہفتوں کے بعد بھی کاروباری برادری کا اعتماد بحال ہوتا نہیں نظر آ رہا ہے, اور یہ ایک بڑی منفی ڈیولپمنٹ ہے. کاروبار مسلسل گھبراہٹ اور ہچکچاہٹ کا شکار واضح طور پہ نظر آ رہا ہے. کنفیوژن آیا ہے, خصوصاً اس کی عکاسی ہوتی ہے اور بیرومیٹر ہوتا ہے اسٹاک ایکسچینج, اور پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں باقاعدہ ایک خوف کی سی فضا دکھائی دے رہی ہے. آج بھی شیئر بازار میں تقریباً 1% کمی ریکارڈ ہوئی ہے, اور انڈیکس 385 پوائنٹ کی کمی کے ساتھ 41,863 پوائنٹ پر بند ہوا, جس سے صرف آج کے دن پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے سرمایہ کاروں کے تقریباً 26 ارب روپے ڈوب گئے یا ان کو نقصان ہوا ہے. صرف وزیر اعظم عمران خان کے حلف اٹھانے والے دن انڈیکس نے 486 پوائنٹ کی چھلانگ لگائی تھی, لیکن مجموعی طور پہ اگست کے 30 دنوں کے 18 ٹریڈنگ سیشنز میں 3.9% کمی آئی ہے, اور انڈیکس میں 1693 پوائنٹس کم ہو گئے ہیں. اور یہ ایک بڑی منفی ڈیولپمنٹ ہے. عموماً یہ ہوتا ہے کہ نئی حکومتیں آنے پر, جیسا کہ بھارت میں ہوا, ٹرکی میں ہوا, ملیشیا میں ہوا, امریکہ میں ہوا, نئی حکومت آنے پر بہت ہی نیا جوش و جذبہ نظر آتا ہے, کاروبار کی امیدیں ہوتی ہیں, اور یہ امیدیں آگے بڑھتی نظر آتی ہیں. لیکن پاکستان کی مخصوص معاشی صورتحال, اس کے بعد پی ٹی آئی حکومت کے جو اقدامات ہیں جس میں نیمدلی یا کنفیوژن بھی نظر آتا ہے, وہ کاروبار کی ہمت نہیں بڑھا رہا ہے, جو کہ یقیناً ایک تشویش کی بات ہے. اس پر مزید بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب مزمل اسلم, چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیں EFG ہرمز پاکستان کے, اور کاروبار کے اور اسٹاک امور کے ماہر بھی ہیں. بہت بہت شکریہ مزمل اسلم صاحب. نئی حکومت آنے پہ تو بڑی ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے. یہاں پر بھی خیال یہ تھا کہ آئے گی حکومت اور پھر بڑی ایکٹیویٹی نظر آئے گی. ساری دنیا میں عموماً اس طرح کا ہوتا ہے. بڑا نیگیٹو ایک طرح سے اگر ہم دیکھیں تو رسپانس نظر آ رہا ہے. پہلے محتاط تھا, اب منفی ہو گیا ہے. اگر آپ کو یاد ہوگا کامران صاحب, الیکشن سے پہلے انہوں نے ایک 100 دن کا پروگرام سنایا تھا. وہ اپیرنٹلی بڑا ایکسائٹمنٹ نظر آ رہی تھی, اور اسی طریقے سے جیسے یہ حکومت میں آئے تو پہلے 1-2 دن مارکیٹ میں تیزی بھی دیکھی گئی. لیکن جو اس کے اگلے 2 ہفتے تھے وہ ہم نے دیکھا کہ جو ہے ایک بہت کنفیوژن کا شکار رہا. ایک دم سے جو ہے پرائم منسٹر کی جو پہلی سپیچ آئی اس میں آسٹیریٹی کی باتیں کرنے لگ گئے کہ جی ہم خرچے کم کریں گے, یہ کریں گے, وہ کریں گے. تو بظاہر اس سے یہ نظر آیا کہ ملک کے خزانے بالکل خالی ہیں, اور یہ جو ہے کانٹریکشن جو PMLN کی ایک ایکسپینشنری پالیسی تھی کہ ہم جو ہے تیزی سے کاروبار پھیلائیں اور اکانومی کو پھیلائیں, تو یہ جو ہے اس کے ریورس آئیں گے تاکہ خسارے کو کم کر سکیں. تو جب اب ریورس آتے ہیں اور اس طرح کی چیزیں لیتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے کہ کاروبار جو ہے وہ پہلے سے جو ہے ان کی جو ہے مجموعی صلاحیت جو ہے کم ہو جاتی ہے. تو وہ اسٹاک مارکیٹ نے ایک پرسیو کرنا شروع کر دیا, اور اسٹاک مارکیٹ نے جو ہے اس چیز کو ایزیوم کرنا شروع کر دیا کہ آنے والے سال یا 2 سال پاکستان کی معیشت کے نہایت ہی سخت ہوں گے, اور جس کی وجہ سے کاروبار جو مگر ایک اور چیز جو ہم نے ٹھوس چیزیں دیکھی ہے, جو کل پہلی ECC ہوئی, یہ افتتاحی میٹنگ تھی اقتصادی رابطہ کونسل کی, اور بہت ہی کلیدی فورم ہے, اس کا ایجنڈا تھا. لیکن کل جب یہ ملی اور اس کے بعد جب یہ دیکھنے میں آیا بات کہ اس میں کوئی فیصلہ نہیں ہوا, یہ ایک بڑی اچنبے کی بات تھی, کیونکہ یہ تو الٹیمیٹ فیصلوں کا فورم ہے. اور پھر آج کے اخبارات میں فرٹیلائزر کے حوالے سے اسد عمر صاحب کا کوئی بیان ایک چھپ گیا جس نے کھلبلی سی بچا دی. اس میں بھی لگا کہ احتیاط سے کام نہیں لیا گیا ہے اور کوشن ایکسرسائز نہیں کیا جا رہا ہے, جس کا مطلب ہے کہ کنفیوژن ہے, بہت زیادہ کنفیوژن ہے. جیسے اس ECC سے پہلے پھیلا دیا گیا تھا کہ گیس کی قیمتیں بڑھانی پڑیں گی, اور اس سے جتنی بھی کاروبار گیس سے ریلیٹڈ ہے, منسلک ہے, جیسے سیمنٹ کی کمپنی ہے, ٹیکسٹائل کی کمپنی ہے, ان میں ہم نے دیکھا کہ منفی اثرات آنا شروع ہو گئے. اور جب کل ECC ہوئی تو جب ECC ختم ہوئی تو گیس کی پرائس فی الحال موخر کر دی, جو بہت سارے حلقوں کے لیے جسے کہتے ہیں ریلیف بھی تھا. لیکن آج جب ایک خبر لگی اخبار میں کہ ملک میں جو ہے آنے والی فصل کے لیے فرٹیلائزر شارٹ ہے, اور اس میں اسد عمر جو ہمارے فائنانس منسٹر ہیں انہوں نے یہ کہا کہ جو ملک میں جو گیس پیداوار ہوئی تھی اور جو فرٹیلائزر کی پیداوار ہوئی تھی وہ ہم نے ایکسپورٹ کر دیا, اور اب ہمیں مہنگے داموں میں امپورٹ کرنی پڑے گی. تو یہ جو ہے فرٹیلائزر سیکٹر سے ہم 10 ارب روپے ریکور کریں گے. اس پہ ہم نے دیکھا ایک منفی رجحان آنا شروع ہو گیا. لیکن ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی کہوں گا کہ ہمارے لوکل سرمایہ کاروں نے تو ایکسائٹمنٹ دکھائی کہ الیکشن کے شروع کے دنوں میں کہ جی اب حکومت آ گئی ہے اور سیاسی استحکام بھی آ جائے گا. لیکن بیرونی ملک جو انویسٹر ہے, فورن انویسٹر,
وہ ابھی تک بہت انکمفرٹیبل ہے. جو وہ اہداف اور اشاریے کی طرف اس نے نظر رکھی تو اس کی بڑی وجہ جو ہے وہ ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر, ہمارے جو ڈیفیسٹ ہے, ہمارا جو خسارہ ہے, تجارتی خسارہ, ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ, اس پہ کیونکہ یہ حکومت کوئی ابھی تک فرم پوزیشن نہیں لے سکی ہے, کوئی روڈ میپ دینے کی پوزیشن میں نہیں آ پا رہی ہے, اس لیے بھی جو ہے بیرونی ملک جو سرمایہ کار ہے وہ بہت ہچکچا رہا ہے پاکستان میں داخل. دیکھیں آپ, جولائی کا جو مہینہ تھا, $2.2 ارب کا صرف ایک مہینے کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا, جو ایک سال میں ہوتا تھا 2014 اور 15 میں. تو اتنا بڑا خسارہ, اور اس کے بعد کوئی اس پہ پالیسی سٹیٹمنٹ نہ آنا, یا کیا اب ہم نے پچھلے دنوں ایک آدھ 2 دن ہم نے سیلیبریٹ کیا جب کہا کہ سعودی عرب شاید $2 ارب دے دے گا. اگر اس رن ریٹ سے ہم چلیں تو کتنے مہینے سعودی عرب کے ہم راشن کو چلا سکیں گے؟ یا چائنا کی ابھی بات آ رہی تھی کہ وہ بھی ہمیں دے دے گا کچھ $2-2.5 ارب, اور $4 ارب ہمیں IDB. تو اس حساب سے بھی ہم 4 سے 5 مہینے میں اپنی جو ہے جتنی بھی ہمیں بیرونی مدد آئے گی تو ہم فارغ ہو جائیں گے. تو جو باہر فورن انویسٹر ہے وہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک میڈیم ٹرم میں جو ہے گورنمنٹ کی کیا اسٹریٹجی ہے. آسٹیرٹی لا رہے ہیں تو امپورٹس پہ کن پہ بین لگائیں گے, اگر یہ ریزروز کو انہوں نے بڑھانا ہے تو یہ آیا IMF پروگرام میں جائیں گے کہ نہیں جائیں گے. ابھی تک کوئی کرنسی پہ واضح بیان نہیں آیا فائنانس منسٹر کا. ان کو ایک اپنا پالیسی سٹیٹمنٹ دینا پڑے گا کہ آیا ہماری کرنسی صحیح ہے, اوور ویلیوڈ ہے, انڈر ویلیوڈ ہے. تو یہ ساری چیزیں, اور اس کے بعد جو سب سے اہم جو پہلے بھی بات ہوتی رہتی تھی, صوبائی جسے کہتے ہیں خسارے, اور صوبائی حکومتیں جو اپیرنٹلی صوبائی حکومتیں بن رہی ہیں سندھ کے علاوہ جو ہے باقی سب جگہوں پہ کچھ نظر نہیں آ رہا, ویزیبلٹی نظر نہیں آ رہی کہ آیا ان کی ایبلٹی ٹو ایگزیکیوشن ہے کہ نہیں ہے. تو فارینر جو ہے اس گورنمنٹ کو ابھی تک کوئی کریڈٹ نہیں دے رہا, اور اس کا ٹرسٹ لیول جو ہے کہ آیا یہ ملک جو معاشی بحران میں اس وقت گھرا ہوا ہے, آیا وہ ایبلٹی ہے ان کو کہ اس بحران سے نکال سکے کہ نہ نکال. بہت بہت شکریہ. مزمل اسلم ہمارے ساتھ موجود ہے. کمرشل بریک, اس دوران اپنی ہیڈ لائنز دیکھ لیں, جس کے بعد ہم اپنے پروگرام کے باقی حصے کے ساتھ واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں خبروں, تبصروں اور تجزیات پر مبنی پاکستان کا سب سے معتبر نیوز شو دنیا, کامران خان کے ساتھ. ویلکم بیک. بڑی دھوم رہی پاکستان میں پچھلے 2 عرصوں میں پیناما کیس کے حوالے سے. پیناما اسکینڈل سامنے آیا اور اس اسکینڈل کا نتیجہ یہ نکلا کہ پاکستان کے سابق وزیر اعظم جناب نواز شریف کا پولیٹیکل کیریئر ختم ہو گیا, ان کی حکومت ختم ہو گئی, ان کی وزارت عظمیٰ ختم ہو گئی. اب دھوم ہے منی لانڈرنگ کیس کی, سمٹ بینک سے منسلک جعلی بینک اکاؤنٹس کیس کی, اور اس کا فوکس ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت جناب آصف علی زرداری, ان کی ہمشیرہ محترمہ فریال تالپور, اور FIA کی انویسٹیگیشن کے مطابق جس بزنس گروپ کے حوالے سے ان جعلی بینک اکاؤنٹس کی تحقیقات ہو رہی ہے اس میں ایک زرداری گروپ کمپنی بھی ہے, اور اس کے چیف ایگزیکٹو جناب بلاول بھٹو زرداری ہے. گویا کہ منی لانڈرنگ کیس, مبینہ منی لانڈرنگ کیس اور جعلی اکاؤنٹس کیس پیناما کیس کی طرح سے پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کے سر پہ منڈلا رہا ہے. مگر اسی دوران ایک اور اہم چیز سامنے آئی ہے جو کہ اس سے پہلے اس کا تذکرہ نہیں ہوا تھا لیکن اب تذکرہ ہو رہا ہے, اور وہ شاید اتنا بڑا اسکینڈل ہے جو کہ منی لانڈرنگ اور پیناما کیس کو بھی پیچھے چھوڑ دے, اور وہ ہے اربوں روپے کی پراپرٹی کا اسکینڈل. اور یہ ہے کراچی کا کلفٹن کا علاقہ, کراچی کا مہنگا ترین علاقہ, اور یہ شاید آنے والے دنوں میں ایک بہت بڑی سٹوری بن کے سامنے آئے گی جس پر نیب اور دیگر تحقیقاتی ادارے فی الحال خاموش تحقیقات کر رہے ہیں. اور یہ وہی تحقیقات ادارے ہیں جنہوں نے کہ منی لانڈرنگ کیس اور سمٹ بینک کی بھی بڑی خاموشی سے انویسٹیگیشن کی, اور اب سامنے آ چکی ہے, اور یہ معاملہ جو ہے یہ اس سے بھی زیادہ سنگین ہے. یہ کیونکہ اس کی لوکیشن, اور یہ لوکیشن ہے, یہ پراپرٹی ہے کراچی کے مہنگے ترین علاقے کلفٹن میں بلاول ہاؤس کے اطراف میں 1000 سے 4000 گز کے 46 بنگلو اور پلاٹس کا یہ معاملہ ہے, جن کے آس پاس کی سڑکیں اور پارکنگ ایریا ملا کر اس کو مجموعی رقبہ اس کا تقریباً 65,000 گز بن چکا ہے, اور اب اس کو ایملگمیٹ کرنے کی کوشش پچھلے کئی سال سے جاری ہے. گویا کہ اس کو ملا کے ایک بنا دیا جائے اور پھر اس پہ شہر کا سب سے بڑا کمرشل پلازا بنایا جائے, اور اس سلسلے میں جو اقدامات ہیں یہ مسلسل ہو رہے ہیں اور کئی سالوں سے ہو رہے ہیں. اربوں روپے کی اس پراپرٹی کے مالکان اور ان کی آمدنی کے ذرائع کا سراغ اب لگایا جا رہا ہے, کیونکہ ایک منصوبے کے تحت پچھلے کئی سالوں میں اس بلاول ہاؤس کے اطراف کے تمام گھروں کو خریدا گیا ہے, اور کہیں اونے پونے داموں میں خریدا گیا ہے, کہیں دھوس دھمکی دے کے خریدا گیا ہے, مگر بلاول ہاؤس کے اطراف کے تقریباً تمام گھروں کو خرید لیا گیا پچھلے چند سالوں میں. اطلاعات کے مطابق یہ سب کچھ ہوا ہے
زیڈ جی پرائیویٹ لمیٹڈ کے حوالے سے، اور بعض ماہرین کہتے ہیں کہ زیڈ جی پرائیویٹ لمیٹڈ وہی کمپنی ہے جس کا ذکر سمٹ بینک میں بھی آ چکا ہے۔ اس گروپ کے چیف ایگزیکٹو سندھ کی سب سے با اختیار اور سب سے طاقتور ترین سیاسی شخصیت کے صاحبزادے ہیں، جبکہ اس گروپ کے ڈائریکٹر اس شخصیت کی ہمشیرہ ہیں۔ یہ نام جو ہے یہ عام ہی گردش کر رہے ہیں۔ بلاول ہاؤس کے آس پاس واقع ان بینگلوز اور پلاٹس کو 2008 سے لے کر ایک ایک کر کے ان کے مالکان کی کہیں مرضی سے، کہیں مرضی کے بغیر، کہیں خواہش کے برخلاف اپنی شرائط پر زبردستی خریدا گیا ہے یا خریدا گیا ہے، اور اب ان کو جیسے میں نے پہلے بتایا یکجا کیا جا رہا ہے کنسولیڈیشن کے لیے کہ ان کو ایک جگہ کر دیا جائے تاکہ ایک بہت بڑا یہاں پہ کمپلیکس بن سکے، مگر اس کے لیے قوانین، قواعد و ضوابط کی حوالے سے، اس حوالے سے خبریں یہ ہیں کہ ان کی سنگین خلاف ورزیاں کی گئی ہیں۔ گویا کہ ایک جانب یہ میسو پرچیز بلاول ہاؤس کے اطراف میں درجنوں گھروں کی اور مالکوں کی کو ان کے گھروں سے نکلنا پڑا، یہ پراپرٹیز بیچنی پڑی، جس انداز سے بیچنی پڑی، یہ 46 گھروں کی 46 کہانیاں ہیں۔ جب یہ کھلیں گی تو پھر پتہ چلے گا کہ کس طریقے سے ایک ایک گھر کے مالک کو کس طریقے سے اس کو اپنی پراپرٹی یا اپنا بنگلہ بیچنے پہ مجبور کیا گیا، کس طریقے سے اس کو اپروچ کیا گیا، اور کیسے اس نے یہ 40 مالکان نے 40 گھر بلاول ہاؤس کے اطراف میں بیچے ہیں۔ اطلاعات کے مطابق ایک لین کے 1 سے 5 نمبر کے 4 پلاٹس کو یکجا کر کے پہلے ایک پلاٹ بنایا گیا، جبکہ ان میں پلاٹ نمبر 2 شامل نہیں تھا، اور یہ تمام کام سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے سابق ڈائریکٹر جنرل، پاکستان کے مانے جانے کرپشن کے آئیکن منظور قادر کاکا کیا کرتا تھا۔ منظور قادر کاکا جو کہ اب کینیڈا میں اپنے اربوں روپے کی اس دولت کا زبردست مزے اڑا رہا ہے۔ پاکستان میں ایک نیب کا ریفرنس اس کے خلاف ہے، وہ ان تمام کہانیوں کا مرکزی کردار تھا۔ ایک ریفرنس اس کے خلاف دائر ہو چکا ہے، اور ان بے ضابطگیوں کے جو شواہد ہیں، جو ان پلاٹس کے حوالے سے جو کچھ ہوا ہے، وہ اب قانون نافذ کرنے والے ادارے جمع کر رہے ہیں۔ انہوں نے کچھ جمع بھی کر لیے ہیں۔ اس سلسلے میں 15 جون 2015 کو آپ کو یاد ہوگا رینجرز نے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے دفتر پر چھاپہ مار کر ریکارڈ تحویل میں لیا تھا۔ اس کے اگلے ہی دن اینٹ سے اینٹ بجانے کی بازگشت سنائی دی گئی تھی، لیکن اب وہ بات بہت آگے بڑھ گئی ہے، اور اب یہ تمام معاملات جو ہیں وہ زیر تفتیش ہے۔ یہ بہت اہم معاملہ ہے، پاکستان کی سب سے مہنگی ترین پراپرٹی ہے، یہ پچھلے 10 سالوں میں خریدی گئی ہے، جس انداز سے خریدی گئی ہے، کیسے خریدی گئی، اس کے لیے سرمایہ کیسے آیا، اس کے لیے جس کمپنی کو استعمال کیا گیا اس کی اپنی پوزیشن کیا ہے، پھر ان پلاٹس کو کس طرح سے ٹریٹ کیا جا رہا ہے، ان تمام امور پہ بات کرتے ہیں۔ کراچی کے نامور سول رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں، سابق ایڈمنسٹریٹر بھی رہ چکے ہیں کراچی کے، محترم فہیم زمان خان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ تحقیقاتی صحافت میں بھی اب فہیم زمان خان صاحب بہت ماشاءاللہ نام، سٹوری تو کافی بڑی ہے فہیم زمان صاحب، بلاول ہاؤس اور پھر اس کے اطراف کا یہ پورا علاقہ۔ میری کامل صاحب میرے لیے یقین جانیے یہ کوئی سٹوری نہیں، یہ کوئی خبر نہیں ہے، 2008 سے ہو رہا ہے، جس جگہ پہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے پیچھے رینجرز کا بھی علاقے کا جو ڈسٹرکٹ وہ ہے پیچھے ہے، کے ڈی اے کا دفتر، اینٹی ٹیررسٹ کورٹس، ہسپتال، سارے کے سارے وہاں پر ہیں۔ فیض صاحب دیکھیں وہ کوئی رینجرز کے دفتر میں تو قبضہ نہیں کر رہا ہے، وہ اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں تو قبضہ نہیں کر رہا ہے، پورے علاقے میں اب وہ بنگلے خرید رہے ہیں، بھائی پراپرٹی خرید رہے ہیں تو کیا ہو گیا؟ مگر جب آپ بنگلے خریدنے جاتے ہو اور اگر میں اپنا بنگلہ نہیں بیچنا چاہوں تو میں کسی کے پاس تو جاؤں گا نا، اور جو لوگ آس پاس ہوتے ہیں انہی کے پاس جاتا ہوں۔ جب میں اس کو تھوڑی اور طریقے سے بھی دیکھتا ہوں، مجھے اب یہ دیکھیے کہ ایک 2013 تک ایم کیو ایم اور الطاف حسین صاحب کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتا تھا، تو میرے لیے خبر یہ ہے کہ سڈنلی یہ وہ ساری کی ساری خبریں جو کہیں قالین کے نیچے سویپٹ تھیں وہ باہر آ رہی ہیں، تو آخر تبدیلی کیا آ رہی ہے؟ لیکن میرٹ پہ آپ دیکھیں کیا ممکن ہے یہ، جیسے کہ یہ کلفٹن کا یہ علاقہ ہے کہ کوئی بھی ایک بزنس مین، کوئی پیسے والا ان گھروں کو خرید لے اور پھر وہ چاہے کہ اس کو میں ایملگیمیٹ کروں اور ادھر میں ایک کمپلیکس بناؤں؟ نہیں، یہ ممکن قانونی طور پہ تو ممکن نہیں ہے۔ دیکھیے یہ ریزیڈنشل پراپرٹیز ہیں، ریزیڈنشل پراپرٹیز کو آپ اس طرح سے کمرشل نہیں کر سکتے۔ آپ اچھا مگر صاحب یہ بلاول ہاؤس والی روڈ جو ہے یہ تو پیپلز پارٹی کی حکومت نے کمرشل پہلے ہی کر دی ہے نا؟ وہ تو انہوں نے سڑکیں تو بلکہ ایک طرح سے کوئی سی بھی سڑک کے اوپر آپ چلے جائیے، جن میں چلے جائیں وہ کمرشل کر دیں گے، مگر آس پاس پیچھے دائیں بائیں جتنے گھر تھے یا گھر ہیں وہ تو بنیادی طور پر ریزیڈنشل ہیں نا۔
वहाँ पे ग्राउंड प्लस 1 से ऊपर कानून बन नहीं सकता। अच्छा, फिर इसके दरमियान, इन सब घरों के दरमियान सड़कें हैं। अगर आप साउथ सिटी अस्पताल से अगर एंटर हो उस तरफ, सीधे हाथ पे पहली गली में आपको जस्टिस फखरुद्दीन जी इब्राहिम का घर मिलता है, जो आपके सुप्रीम कोर्ट के जज रहे हैं, जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर रहे। तो इस इलाके में कोई भी घर किसी कमज़ोर आदमी का नहीं था। अपने वक्त के सारे असरदार लोग, बड़े बड़े टाउन प्लानर्स, आर्किटेक्ट्स और बिजनेस नामवर शहरी, जिनको अपनी प्रॉपर्टी बेचने की किसी को जरूरत नहीं थी। अगर आप उनको 100 की जगह 150 भी दें तो कहेंगे भाई मैं क्यों बेचूंगा। मोस्टली बहुत सीनियर लोग, और मगर वो आहिस्ता आहिस्ता सब एक एक करके प्रॉपर्टी सरेंडर करते रहे, बेचते तो क्या रहे और निकलते रहे। अच्छा, फिर आप मुझे बताइए, आप मंजूर काका अमेलगमेट तो कर सकता है, सड़कों को कैसे ख़त्म कर सकता है? ईजमेंट एक्ट 1876 का ईजमेंट एक्ट है, 1912 का ईजमेंट एक्ट है। अगर मेरे और आपके घर के खुले हुए इलाके से अगर लोग गुजरगाह बना लें, 20-25 साल चले, उसको हम गेट लगा के बंद नहीं कर सकते कानून। मगर तो ये सड़कें आप कैसे खत्म करेंगे? तो सालों से बंद है ना, इसमें तो कंटेनर्स लगा के बंद कर दिया पूरे इलाके को। देखिए, आपने सिक्योरिटी के नाम पर आप 90 डेज के लिए दफा 144 तो लगा सकते हैं। एंड बाय द वे, यहाँ पर बेनज़ीर भुट्टो एज वज़ीर आज़म रहती थी, ये इलाका कभी बंद नहीं हुआ। ये तो 2008 के बाद से बंद हुआ ना। बल्कि मुझे याद है कि बिलावल हाउस में भी, तो बिल्कुल ड्राइव करके जाते थे। फर्स्ट फ्लोर के ऊपर बीबी का ऊपर कमरा हुआ करता था, पीछे से सीढ़ी चढ़ के ऊपर जाएं तो आपको बोलता कोई स्टील प्लेट लगी हुई थी, ना कोई ऐसी कोई चीज़ थी। आज तो आप उस पूरे इलाके में नहीं एंटर हो सकते। अब कुछ अरसे पहले तक तो वो जो रोड थी जो बिलावल हाउस के सामने जाती थी, उसका पूरा एक सेक्शन बंद था। उसको फिर सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स पे जो एक जनरल वो हुआ कि भाई आप सड़कें खोलो, तो वो सड़क खोली गई। अच्छा, आप ये कह रहे हैं, अच्छा अब कुछ तो एमलगमेशन कर दी गई है, कुछ प्लॉट्स की कर दी गई है। आप ये फरमा रहे हैं कि ये घर हैं, ये रिहायशी पहली बात तो देखिए, एमलगमेट कौन सी प्रॉपर्टीज कर सकते हैं जिनकी दीवारें आपस में लगती हों। आप कानूनन उन प्लॉट्स की आप 10 उसके अंदर और बुनियादी शराइत हैं, आसपास के आपको लोगों से परमिशन लेनी है, ये पर नहीं। मगर एमलगमेशन के लिए 2 प्रॉपर्टीज का कंटिगुअस होना जरूरी है, यानी बराबर लगना जरूरी है। मगर उन प्रॉपर्टीज को क्या करेंगे जिनके चारों तरफ सड़कें। मगर करा है ना फहीम ज़मान साहब, आप देख रहे हैं सन 2008 से और उससे पहले से भी, और फिर जब से ये काका राज कायम हुआ कराची में, कौन सी सड़क बख्शी, कौन सा घर बख्शा जिसको कि उन्होंने जो चाहा नहीं कर दिया, और उसके बाद दनदनाते हुए यहाँ से चले गए और कुछ नहीं हुआ। और ये भी वाकया देखे ना, इसका भी बताया गया है कि जो मास्टरमाइंड था, जो लिंचपिन था, वो काका ही था। कमरान साहब, हमने ज़माना तालिब इल्मी से जो है मार्शल्लाओं के ख़िलाफ़ जद्दोजहद की। आज हमें कहते हुए अफसोस होता है कि किसी मार्शल्ला में भी क़वानीन की उस तरह से धज्जियाँ नहीं उड़ाई गई जिस तरह से इस दौर में की गई हैं। आप जो काका की बात करें, बेसिकली कानून को कर्ब करना, उसको ख़त्म करना, उसको रोंदना, ये कानून नहीं कर सकते ना आप। किताब में जो लिखा हुआ है, जो बायलॉज में लिखा हुआ है, जो इलाके के, और मैं आपको कह रहा हूँ कि देखिए, आपके बहुत सारे नाजरीन के लिए, सुनने वालों के लिए ये बातें अचंभे की बात होंगी, मगर मैं और आप तो 2008 से पहले से जानते हैं कि यार ये सब कुछ हो रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया फहीम ज़मान खान साहब हमारे साथ मौजूद है। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे आज बहुत अहम डेवलपमेंट है। वज़ीर आज़म इमरान खान अपनी काबीना के अहम तरीन अरकान के साथ GHQ गए हैं। 7 साढ़े 7 घंटे वहाँ पर उनकी ब्रीफिंग हुई है, सलाह मशवरा हुआ है। पाकिस्तानियों के लिए ये एक ब्रेक थ्रू है। शायद आज के बाद से पाकिस्तान की तमाम मुकम्मल क़यादत है, एक ज़बान में, एक कौमी मफाद में, एक लहजे में तमाम दुनिया से बात करेगी, और मुल्क के अंदर भी हमें शायद पॉलिसी में खलफशार इंशाअल्लाह नज़र नहीं आएगा। इसकी बात करते हैं छोटे से वक्फे के बाद। हुकूमत संभालने के बाद वज़ीर आज़म इमरान खान और उनकी काबीना के अहम तरीन वज़रा के लिए आज सबसे अहम दिन था।
आज तकरीबन पूरा दिन वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान, वज़ीर ख़ज़ाना जनाब असद उमर, वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी, वज़ीर दिफ़ा परवेज़ खटक, वज़ीर इत्तलात वफ़ा फवाद चौधरी, वज़ीर ममलिकत बराए दाखिला शहरियार आफरीदी ने जनरल हेडकोार्टर्स में गुजारा, जहाँ आज सुबह तकरीबन 10 बजे वो पहुँचे थे। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा, GHQ के तमाम प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर्स और कलीदी जनरल्स इस मौके पर इमरान खान और नई हुकूमत को ब्रीफ करने के लिए उनको पाकिस्तान के खित्ते की सूरत हाल, मुल्क की अंदरूनी सूरत हाल, सिक्योरिटी सूरत हाल, दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग, पाकिस्तान की सिक्योरिटी और स्ट्रेटेजिक उमूर के हवाले से बहुत अहम ब्रीफिंग देने के लिए तैयार थे, जो कई घंटे जारी रही है। इस दौरान पाकिस्तान की सिविल और फौजी क़यादत के दरमियान भरपूर सलाह मशवरे भी हुए हैं और वाज़ेह तौर पर लगता है कि पाकिस्तान के लिए एक ब्रेक थ्रू है, बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। फ़ौज और सिविल क़यादत एक दूसरे से मुकम्मल तौर पे न सिर्फ हम आहंग नज़र आते हैं, एक सफ़े पे नज़र आते हैं, एक सिमत का तयन करते नज़र आए पाकिस्तान की हिकमत के, पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक इशूज़ के हवाले से, सिक्योरिटी इशूज़ के हवाले से, जिसके असरात मुल्क के अंदर भी होंगे, पाकिस्तान के खित्ते के अहम तरीन ममालिक अमरीका वगैरह के साथ भी उसके असरात होंगे। गोया कि पाकिस्तान के लिए एक नई बिगनिंग है। पाकिस्तान की सिविल और फ़ौजी क़यादत आज मिली है, कई घंटों मिल के अब पाकिस्तान की जानिब से जो बात भी की जाएगी, चाहे वो चीन से की जाए, चाहे अमेरिका से, भारत से, अफ़गानिस्तान से, ईरान से, ये पाकिस्तान की एक आवाज़ होगी, जो कि पाकिस्तान के लिए इससे पहले बदकिस्मत सूरत हाल ये रही है कि ऐसा नहीं होता रहा है और उसमें जाने की ज़रूरत नहीं है। अच्छी चीज़ है, अच्छी इब्तिदा हुई है और हर लिहाज से इसके खुश आइंद असरात होंगे जो हम आइंदा आने वाले दिनों में देखेंगे। इस इंतहाई अहम मौजू पर अब बात करते हैं और इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर से दिफाई और सिक्योरिटी उमूर के मुमताज़ तज़कियाकार पाक फ़ौज के साबिक़ लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड तलत मसूद से। बहुत बहुत शुक्रिया जनरल साहब। बहुत अहम दिन है आज, नई हुकूमत का मेरे ख्याल से सबसे अहम दिन था आज। तकरीबन 7.5-8 घंटे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और उनकी कैबिनेट के लोग GHQ में थे, जहाँ ब्रीफिंग्स हो रही थी, डिस्कशंस हो रही थी। बहुत ही इम्पॉर्टेंट ब्रेक थ्रू है पाकिस्तान में सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप के हवाले से, क्योंकि हमारे पास इस बात के ठोस यकीन है हमें कि ये बहुत ही सॉलिड, कॉन्क्रीट और मीनिंगफुल डेवलपमेंट है, ये कोई कॉस्मेटिक्स नहीं है। जी, मेरे ख्याल में ये वाकई में बड़ी अच्छी पेशरफ्त हुई है और ये गैर मामूली पेशरफ्त है और इसकी तवक्को भी थी, इसलिए कि आपको पता है कि आर्मी जो थी उसकी लीडरशिप, बल्कि हमारी मिलिट्री की जो लीडरशिप थी उसका ये ख्याल था कि जो दूसरी पार्टीज़ हैं उनका जो रवैया है और उनकी जिस किस्म से करप्शन में इन्वॉल्वमेंट है वो बड़ी फरसूदा है, पाकिस्तान के लिए वो बड़ी नुकसानदेह है। ये तमाम चीज़ें मद्देनज़र रखते हुए फ़ौज ने ये समझा कि शायद ये जो नई क़यादत है PTI की और इमरान खान चूँकि एक फ़्रेश हैं, उनका कोई धब्बा नहीं है, कोई दाग नहीं है, इसमें मुलविस नहीं हुए हैं किसी करप्शन में, और फिर इनकी सोच भी ऐसी है जो कि मुल्क के लिए सूदमंद होगी। तो ये तमाम उनकी तवक्कुआत की बिना पर, और फिर उनका ये ख्याल है कि अगर सिविल मिलिट्री ताल्लुक़ात अच्छे हों और इनकी पॉलिसीज़ में हम आहंगी हो तो मुल्क जो है बहुत आगे बढ़ सकता है। अब देखना ये है कि किस तरीक़े से दोनों जो हैं एक लिहाज से न सिर्फ हम आहंगी लाएंगे बल्कि जो सिविल की जो सुप्रीमेसी होती है वो जनरल साहब उसका तो हमने देखा कि इसमें शायद फ़ौज में शक नहीं है। हेड टेबल पे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान बैठे हुए हैं और वो ये मीटिंग ले रहे हैं। उनके हेड टेबल के शुरू में आर्मी चीफ बैठे हैं, फिर चीफ ऑफ जनरल स्टाफ बैठे हैं, फिर आगे DG ISI बैठे। मतलब वो अगर आप ऑप्टिक्स देखें तो वो बड़ी ज़बरदस्त है। और ये खालिसतन कोई सिक्योरिटी मीटिंग नहीं लग रही, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर के साथ फॉरेन मिनिस्टर भी गए हैं, प्राइम मिनिस्टर के साथ फाइनेंस मिनिस्टर भी गए हैं। गोया कि ये पूरे मुल्क के जो मसाइल हैं उसके लिहाज से ये इंटरेक्शन था जो आज 8 घंटे चला। जाहिर है कि पाकिस्तान को बहुत ही कलीदी इस वक्त मईशत के मसाइल हैं, हमारे बहुत ही कलीदी चैलेंजेस हैं फॉरेन पॉलिसी के हवाले से, अमेरिका से ताल्लुकात के हवाले से। गोया कि ये पूरे मुल्क के जो सबसे अहम मसाइल हैं उसके हवाले से सिविल मिलिट्री ये कॉन्वर्सेशन था, ये डायलॉग था जो हुआ है। जी बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, इसलिए कि देखिए इस वक्त अमेरिका का जो सारा हमारी तरफ रुख है और जो उनको दिलचस्पी है वो दिफाई मामलात में है। यानी उनका यह ख्याल है कि किस तरीके से अफ़गानिस्तान के हालात को
पाकिस्तान बेहतर कर सकता है या उनसे ताउन करता है। इसमें आपने देखा कि मिलिट्री टू मिलिट्री रिलेशनशिप अमेरिका की जो है उसका एक बहुत बड़ा किरदार है। फिर दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि इक़्तिसादी और माशी लिहाज से ये बड़ा ज़रूरी है कि पाकिस्तान जो है अमेरिका का ताउन हासिल करे। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि अमेरिका से ताउन दोनों ममालिक के लिए बहुत ही ज़रूरी है। और इसलिए आपने देखा कि जो कैबिनेट थी वो पूरी वहाँ मौजूद थी, इसके साथ साथ फ़ौज की पूरी क़यादत वहाँ थी। और अगर दोनों में हम आहंगी हो और पॉलिसीज़ ऐसी बनाई जाएं जिससे कि बैरूनी ममालिक से और फॉरेन पॉलिसी और जलसा बहुत फ़र्क पड़ता है ना कि न सिर्फ ये कि कहने को सिविल मिलिट्री लीडरशिप एक सफ़े पे है, बल्कि उनकी गुफ्तगू में, उनकी लहजे में, जब ये फॉरेन मिशंस आएंगे या ये कि ये यूएस से अब उनके चीफ ऑफ चेयरमैन जॉइंट चीफ आ रहे हैं, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट आ रहे हैं, तो अब एक ज़बान में जब आप चाहे चीन हो चाहे अमेरिका हो, एक पॉलिसी एक ज़बान में बात होता है तो उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क पड़ता है जो आप अचीव करते हैं उन मीटिंग से, उस गुफ्तगू से। जी बिल्कुल गैर मामूली। देखिए मैं तो समझता हूँ कि माजी में उन्होंने एक लिहाज से हमारा बड़ा इस्तेहसाल किया है कि वो समझते थे कि इन लोगों में इख्तिलाफ़ात हैं। तो आपने देखा कि कई दफ़ा ऐसे होता था कि या तो वो सिविल को ज़्यादा अहमियत देते थे, बट ज़्यादातर वो मिलिट्री को अहमियत देते थे। इससे और तफरीक़ और डिवीज़न जो हैं वो बढ़ते जाते थे। जब उनको ये पता लगेगा कि पाकिस्तान की जो इस वक्त क़यादत है, दोनों सिविल और मिलिट्री, उसमें हम आहंगी है, उसमें वो मुत्तहद हैं, उनकी पॉलिसीज़ उनमें यकसुई है, तो उससे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा और पाकिस्तान ख़ुद अंदरूनी लिहाज से बहुत मजबूत होगा और जितने भी चैलेंजेस हैं अंदरूनी लिहाज से भी बेहतर तरीके से टैकल कर सकेगा। और आप देखेंगे कि इसके जो मुस्बत असरात हैं वो पाकिस्तान की जो इस वक्त दहशतगर्दी भी जो होती रहती है वक्तन फ़वक्तन, वो भी बहुत कम होगी। और इसके न सिर्फ अमेरिका के साथ ताल्लुक़ात में बेहतरी आएगी, बल्कि मैं समझता हूँ दुनिया में पाकिस्तान का जो इमेज है वो भी बहुत बेहतर होगा और जमहूरियत जो है वो मजबूत होगी। उसके जो फाउंडेशंस हैं वो कमज़ोर हो गए थे इसकी वजह से। तो मैं तो समझता हूँ कि पाकिस्तान की जमहूरियत, पाकिस्तान का मुस्तक़बिल और जो ताल्लुक़ात हैं मुख्तलिफ़ इदारों के, उनमें हम आहंगी आएगी तो पाकिस्तान का मुस्तक़बिल जो है वो बहुत रोशन होगा। उम्मीद हम ये करते हैं कि जिस तरीके से शुरुआत हुई है उसी तरीके से चला आगे बहुत इम्पॉर्टेंट चैलेंजेस हैं। एक तो मईशत के चैलेंज हैं जिसके लिए हमें जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फ़ंड है या मल्टीलेटरल एजेंसीज़ हैं, हमें उनको इंगेज करना है। उस पर बेपनाह इन्फ्लुएंस है यूएस का। फिर हमें ख़ुद फॉरेन पॉलिसी के चैलेंजेस हैं। यूएस और पाकिस्तान के ताल्लुकात तकरीबन जमूद का शिकार हैं, क्योंकि हमारे ताल्लुकात रूस से पहले से कहीं बेहतर हैं, चीन से मिसाली ताल्लुकात हैं, लेकिन अमेरिका को इंगेज करना और ये जो डेडलॉक है इसको ब्रेक करना ये कितना ज़रूरी है। अब हमारी सिविल मिलिट्री लीडरशिप ने एक आई एम श्योर कि एक प्लान बना लिया, एक पॉलिसी बना ली है, मगर उसको इंगेज करना और इसको इस जमूद को तोड़ना कितना ज़रूरी है जो अमेरिका के साथ हमारा है इस वक्त। देखिए मेरा जहाँ तक ख्याल है कि इस वक्त अमेरिका का जो महवर है वो अफ़गानिस्तान है और उसमें वो ये देख रहा है कि किस तरीके से पाकिस्तान क्या किरदार अदा कर सकता है। तो उसमें हम अगर एक तो खैर जैसे हमने माजी में भी अभी कहा कि अगर हम आहंगी होगी और एक दोनों की सोच एक तरीके से मुंसलिक होगी तो वो एक बहुत प्लस पॉइंट है। लेकिन इसके अलावा क्या हमारी पॉलिसीज़ और अमेरिका की पॉलिसीज़ में हम आहंगी आ सकती है या नहीं, इसलिए कि हम देखिए एक हद तक ही जा सकते हैं। ये अगर वो ये समझें कि हम अफ़गानिस्तान की जंग पाकिस्तान लड़ेगा तो ये मुमकिन नहीं है। तो इस वजह से देखना ये है कि हम क्या उनको कायल कर सकेंगे कि देखिए हमने अपने भी मफाद देखने हैं, हम ये नहीं चाहते कि अफ़गानिस्तान की जंग हम यहाँ पाकिस्तान में ले आएँ, लेकिन ये ज़रूर है कि हम अपनी सरज़मीन जो है उसको इस्तेमाल नहीं करने देंगे और उसको एक स्प्रिंग बोर्ड नहीं बनाने देंगे तहरीक तालिबान के लिए या किसी और इदारों के लिए। तो ये एक बहुत अहम चीज़ है। इस पर अगर सिविल और मिलिट्री में मेरे ख्याल में ताउन हो जाए और दोनों की सोच एक हो जाए तो बड़ी हद तक अमेरिका मगर इसके असरात बहुत वाज़े हैं। जल साहब बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत ही आज सॉलिड डेवलपमेंट है, सॉलिड हर लिहाज से डेवलपमेंट है पाकिस्तान के सिविल और मिलिट्री लीडरशिप की नई हुकूमत और GHQ के दरमियान जो आज ये मौका आया है जिसमें कि ये 8 घंटे तवील सलाह मशवरा हुआ है पाकिस्तानियों के लिए। ये एक नई हुकूमत के हवाले से नए माहौल में वाकई एक तब्दील शुदा बहुत ही
خوبصورت پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے اور اس کا پہلا امتحان ہوگا. پہلا پاکستان چیلنج قبول کرے گا آئندہ ہفتے جب امریکہ کی جانب سے ایک بہت ہی اعلیٰ سطح کا وفد آ رہا ہے. امریکی افواج کے سربراہ امریکی وزیر خارجہ اگلے ہفتے پاکستان میں ہوں گے. پاکستان اور امریکہ کے تعلقات بہتر نہیں ہیں لیکن بہرحال امریکہ کو انگیج کرنا ہے. یہ پیغام کیا لا رہے ہیں, پاکستان کو اس سلسلے میں کیا تیاری کرنی ہے, یہ سب کچھ ہم ایکسپلور کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. پاکستان میں نئی حکومت نئی عمران خان ٹیم حکومت کا بہت بڑا چیلنج آئندہ ہفتے ہے اور یہ خارجہ محاذ پر ہے جب امریکہ سے ایک بہت امپورٹنٹ وفد پاکستان پہنچ رہا ہے. حکومت میں تبدیلی کے بعد کسی بھی غیر ملکی دورے کے حوالے سے یہ سب سے اہم دورہ ہوگا. گو کہ آج ایران کے وزیر خارجہ جواد ظریف بھی اسلام آباد پہنچے ہیں لیکن اس سے کہیں زیادہ امپورٹنٹ ہوگا وہ دورہ جو کہ آئندہ ہفتہ ہوگا, جو پاک امریکہ تعلقات کے حوالے سے بہت ہی کلیدی اس کی اہمیت ہوگی کیونکہ اس میں ایک جانب امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو ہوں گے اور اب یہ خبریں آئی ہیں کہ ان کے ساتھ امریکی افواج کے سربراہ یعنی چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف جناب جنرل جوزف ڈانفورڈ بھی اس دورے میں پاکستان پہنچ رہے ہیں. گویا کہ امریکی دفتر خارجہ کی سب سے اہم شخصیت, امریکی وزارت دفاع کی بہت اہم شخصیت, امریکی افواج کے سربراہ پاکستان پہنچ رہے ہیں اور موضوع پاکستان کے حوالے سے پاکستان کے خطے میں جو رول ہے, افغانستان کی صورتحال, پاک بھارت تعلقات اور پھر ممکنہ طور پہ سی پیک وغیرہ کے معاملات, پاکستان کی اپنی معاشی صورتحال اس وقت ہے, اس بات کا امکان کہ پاکستان کو IMF کے پاس جانا ہے. ہر لحاظ سے یہ ایک بہت اہم دورہ ہوگا. امریکی وزیر دفاع جیمز میٹس نے واشنگٹن میں نیوز بریفنگ کے دوران یہ بات کنفرم کر دیا ہے کہ مائک پومپیو اور جنرل جوزف ڈانفورڈ کے دورے پاکستان کا ہونا ہے اور وہ جا رہے ہیں اور وزیر اعظم عمران خان اور دیگر پاکستانی رہنماؤں سے ملاقات میں صاف اور واضح پیغام وہ امریکہ کی جانب سے لے کے جائیں گے اور یہ مستقبل کا روڈ میپ بنایا جا سکتا ہے اس پروگرام کے ذریعے. گویا کہ امریکی وفد ایک واضح پلان لے کے, واضح میسج لے کے پاکستان کی نئی قیادت کے پاس آ رہا ہے. وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کرے گا اور پھر ظاہر ہے کہ ان کی فوجی لیڈرشپ سے ملاقات ہوگی اور آپ کو ہم نے اس پروگرام میں پہلے ہی بتایا ہے کہ پاکستان میں اس حوالے سے بہت اہم ڈیولپمنٹ ہوئی. آج 8 گھنٹے کی جو ملاقات GHQ میں ہوئی سول اور ملٹری لیڈرشپ کی, ہر لحاظ سے پاکستان کی سول اور ملٹری لیڈرشپ ایک پیج پر ہے, ایک زبان میں بات کرے گی, ایک پیغام دے گی اور ایک لہجہ ہوگا. امریکی وزیر دفاع جیمز میٹس کا کہنا تھا کہ دہشت گردی ہمارا مشترکہ دشمن ہے. پاکستانی قیادت کے ساتھ بات چیت کا بنیادی نقطہ دہشت گردوں کے خلاف کارروائی ہوگی. پاکستان نے بھی اس اہم موقع پر مائک پومپیو کی ٹیلی فون کال پر جو اٹھنے والا سفارتی تنازع تھا, امریکی وزیر خارجہ نے وزیر اعظم عمران خان سے جو ٹیلی فون پہ بات کی تھی اس حوالے سے ایک سفارتی تنازع نے جنم لیا. پاکستان کی جانب سے کہا گیا کہ امریکی وزیر خارجہ نے دہشت گردی کے امور پر بات نہیں کی. امریکیوں نے کہا کہ نہیں, دہشت گردی کے امور پر بات کی. اب تازہ ترین اطلاعات کے مطابق امریکی دفتر خارجہ نے اس ٹیلی فون گفتگو کا جو ٹرانسکرپٹ ہے وہ دفتر خارجہ پاکستان کے حوالے کر دیا ہے, جس کے بعد پاکستان نے فیصلہ کیا ہے کہ اس موضوع کو ختم کرے, آگے بڑھے, موو آن, اور جس کی اب پہلی کڑی ہوگی جب امریکی وزیر خارجہ اور امریکی وزیر دفاع اسلام آباد میں ہوں گے. کیا پیغام وہ لا رہے ہیں نئی حکومت کے لیے اور کیا پاکستان اور امریکہ جن کے تعلقات تقریباً جمود کا شکار ہیں اس دورے کے نتیجے میں آگے بڑھیں گے؟ یہ جمود پگھل سکتا ہے یا نہیں, یا حالات میں کوئی بڑی خرابی ہو سکتی ہے؟ اس پوری صورتحال پہ بات کرنے کے لیے ایک بار پھر ہم واشنگٹن جائیں گے جہاں پر امریکہ کے ممتاز تھنک ٹینک اٹلانٹک کاؤنسل کے فیلو جناب شجاع نواز ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت بہت شکریہ شجاع نواز صاحب, آپ بہت قریب سے اس پوری صورتحال کو دیکھ رہے ہیں. تھوڑا سا ایکسپلین کیجئے اس دورے کا مقصد کیا ہے اور کیا پیغام لا رہا ہے یہ امریکی وفد جو امریکی ملٹری لیڈرشپ اور امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو ریپرزینٹ کرے گا, امریکی حکومت کو ریپرزینٹ کرے گا؟ کامران, سب سے پہلے تو یہ سمجھنا چاہیے کہ پچھلے 10-12 سال سے جو بات چیت پاکستان اور امریکہ کے درمیان ہو رہی ہے یہ اسی بات چیت کی ایک کڑی ہے. اس میں کوئی نئی چیزیں نہیں ہوں گی. ظاہر ہے کہ نئی ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں اور پھر ان کو اس میں سمیٹ لیا جاتا ہے, لیکن وہی پرانی ڈیمانڈز ہوں گی امریکہ کی طرف سے کہ
دہشت گردی کے خلاف اور افغانستان میں خاص طور پہ جو جنگ ہو رہی ہے اس میں پاکستان کس طرح امریکہ کے انخلا کی مدد کر سکتا ہے اور کس طرح امن لا سکتا ہے اس خطے میں. تو کوئی نئی بات نہیں ہوگی. یہ ٹرانسکرپٹ والا مسئلہ جو کھڑا ہوا ہے، اگر آپ اجازت دیں تو میں اس کے بارے میں کچھ کہوں. ضرور. اول تو یہ کہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ عام طور پہ ٹرانسکرپٹ نہیں ریلیز کرتا، تو یہ مجھے پتہ نہیں کہ یہ سٹوری کہاں سے نکلی اور کیسے نکلی اور کیوں نکلی، کیونکہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ٹرانسکرپٹ عام طور پہ ریلیز نہیں کرتا. اگر یہ پرائیویٹلی حکومت پاکستان کو کوئی ٹرانسکرپٹ بھیجی گئی ہے تو میں سمجھتا ہوں بہت ضروری تھا کہ پاکستان کی اپنی ٹرانسکرپٹ بھی ہونی چاہیے تھی، اور وہ سوال کھڑے ہی نہ ہوتا، کیونکہ جو ریڈ آؤٹ ہے عام طور پہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے وہ نکلتا ہے، اس میں نچوڑ ہوتا ہے بات چیت کا، اور اس ریڈ آؤٹ کو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے پریزنٹ کیا اور پھر اس پہ انہوں نے کنفرم بھی کیا کہ وہی بات چیت ہوئی تھی. اور اچھا شجاع نواز صاحب، آپ نے کہا، اور جیسے کہ کل جیمس میٹس نے بھی کہا کہ مسئلہ ہے کاؤنٹر ٹیررزم اور پاکستان کا رول ان دا ریجن اور ٹیررزم کے حوالے سے. آپ نے بھی جیسے فرمایا کہ یہ بات وہی ہو رہی ہے جو میں سمجھتا ہوں جنرل مشرف سے بات ہونی شروع ہوئی تھی اور پھر کنسسٹنٹلی پچھلے 10-12 سال سے. تو کیا نیا ہوگا؟ پھر وہی آ کے وہی بات دہرائیں گے، پاکستان اپنا موقف دہرا دے گا اور پھر وہ واپس چلے جائیں گے؟ یہ کب تک یہ ایسے ہی ہوتا رہے گا کہ وہ آ کے اپنے اسی موقف کو دہراتے رہیں گے، ہم اپنے موقف کو دہراتے رہیں گے؟ کیا ایک بار پھر وہی ہونے جا رہا ہے؟ عین ممکن ہے کہ اگر تصدیق شدہ حقائق نہ پیش کیے دونوں طرفوں نے، پاکستان نے بھی اور امریکہ نے بھی، تو پھر یہ ویسی بات چیت ہوگی جیسے پچھلے 10-12 سال سے بات چیت ہوتی رہی ہے. اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا، اور اس کا رزلٹ بھی جو ہے وہ پاکستان کے حق میں بھی نہیں ٹھہرتا، نہ امریکہ کے حق میں ٹھہرے گا، کیونکہ پاکستان کی مدد کے بغیر امریکہ کا افغانستان سے انخلا بہت مشکل ہوگا، اور افغانستان میں امن لانے کے لیے بھی پاکستان کا بہت بڑا ہاتھ ہے. تو اب ہمیں تیاری کیا کس لحاظ سے ہم تیاری کر سکتے ہیں کہ اس کو آگے کرے؟ کوئی امریکہ بھی کچھ نئی پیغام کے کچھ نئے ایلیمنٹس بھیج رہا ہے جس پہ کہ آپ موو آن کر سکیں اور کچھ آگے پیش رفت ہو سکے. کچھ تو اس وقت ڈیفرنٹ ہم ایکسپیکٹ کریں سوائے اس کے کہ یہ پاکستان میں ایک نئی گورنمنٹ ہے. نئی گورنمنٹ ہے اور ان کے نئے ارادے ہیں اور نئے پلانز ہیں، اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ اقتصادی حالت پہ بہت اہم ہے کہ یہ زور دیں اور امریکہ کو اپنی طرف لائیں. امریکہ کی بہت اشد ضرورت ہوگی ان کو انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ، ورلڈ بینک، ایشین ڈیولپمنٹ بینک اور دوسرے اداروں سے امداد حاصل کرنے کے لیے. تو بہت ضروری ہے یہ. آج جو آپ نے پہلے خبر دی کہ 8 گھنٹے اگر سول اور ملٹری کی بات چیت ہوئی کہ اس میں ایک فائنانس منسٹر بھی شامل تھے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ضروری تھا جی ایچ کیو کے اعلیٰ افسران کو ان کی انالیسس سننا کہ کس طرح سے امریکہ کے ساتھ مل کے فائدہ ہوگا پاکستان کو، اور اگر ٹکرا دیا تو پھر کیا نقصان ہو سکتا ہے. اچھا، اب اس وقت جو ہم دیکھ رہے ہیں ریسنٹ بات ہے وہ یہ کہ امریکہ کی طرف سے یہ بات آئی ہے کہ وہ براہ راست طالبان سے بات چیت کرنا چاہتے ہیں. ایک آدھ راؤنڈ بھی دوحہ میں ہو گیا ہے اور ایک سیز فائر کی بھی بات ہوئی ہے. یہ ایک نئی چیز ہے جو کہ ڈیولپ ہو رہی ہے پالیسی لحاظ سے کہ ڈائریکٹ بات کرنا چاہتے ہیں طالبان سے امریکنز. اور پاکستان اس سلسلے میں مزید کیا کر سکتا ہے جو اس نے پہلے نہیں کیا؟ فیسیلیٹیٹ کرنا، اپنے انٹرسٹ کو بھی سیف گارڈ کرے مگر کہ بات کو آگے بڑھانے کے لیے. کامران، یہ امریکہ میں بھی کیونکہ نئی حکومت ہے اور وہ بھی چاہتے ہیں کہ انگریزی میں جس طرح کہتے ہیں they want to put some runs on the board. تو ٹرمپ صاحب چاہتے ہیں کہ لوگ کہیں کہ یہ نئی بات کر رہے ہیں. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. پچھلے 16 سال سے مختلف وقت پہ امریکہ نے طالبان سے براہ راست بات کی ہے اور پاکستان نے اس میں کافی امداد بھی دی ان کی. ایک دفعہ ایک میٹنگ ہوئی تھی جس میں جنرل احمد شجاع پاشا حقانی کے بھائی ابراہیم کو لے کے گئے تھے میٹنگ میں، اور جو براہ راست امریکہ کے ساتھ بات چیت ہوئی. لیکن امریکہ کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ آخر کار افغانستان کے
अंदर हुकूमत जो है उन्हें बातचीत करनी पड़ेगी तालिबान से और फैसले करने पड़ेंगे। अमेरिका और पाकिस्तान उनकी मदद कर सकता है लेकिन फैसले नहीं कर सकता उनके लिए। तो आपको आपकी अपना रीड क्या है, आपको क्या लग रहा है कि इस दौरे के दौरान जो है इतना हाई पावर्ड ये यूएस विजिट है, आपकी अपनी क्या आपको लग ये रहा है कि वही रीइटरेशन तो होगी, मगर आपको इस हवाले से क्या आपकी क्या एक्सपेक्ट क्या कर रहे हैं आप, इससे क्या नतीजा क्या निकलेगा? मेरे नज़दीक पाकिस्तान की तरफ से अगर एक मुस्बत सलूशन पेश की जाए अमेरिका को इलाकाई अमन के लिए और पाकिस्तान की इक़्तिसादी इमदाद के लिए, तो वो बहुत अच्छा तरीका होगा ये डायलॉग जो है इसको एक नई रुख देने का। अगर सिर्फ सिक्योरिटी पे बात हुई और सिर्फ अफ़गानिस्तान पे बात हुई तो फिर मैं समझता हूँ कि ये पुरानी बात होगी और इसके नताइज भी पुराने ही होंगे, नाकामी होगी। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब शुजा नवाज़, फेलो अटलांटिक काउंसिल हमारे साथ है वाशिंगटन से। बहुत अहम दौरा होगा। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा और अमरीकी अफवाज के सरबराह आइंदा हफ्ते इस्लामाबाद में होंगे। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करते हैं नई हुकूमत का। इमरान खान साहब का वादा रहा अपने तहादियों के साथ भी और इलेक्शन के दौरान भी कि पाकिस्तान में गुमशुदा अफराद का जो मामला है, जो बहरान है, उसको वो हल करेंगे। गुमशुदा अफराद को जहाँ तक हो सकेगा बाज़ियाब कराएंगे, उनके जो लव्ड वंस हैं उनके हवाले करेंगे। आज इस हवाले से एक आलमी दिन था। आज भी इमरान खान हुकूमत की जानिब से इस कमिटमेंट का दोबारा इजहार किया गया है। इसकी बात करते हैं छोटे से वक्फे के बाद। पाकिस्तान में नई हुकूमत कायम हो चुकी है। इस हुकूमत का भी वादा रहा है वही पुराना वाक़या कज़िया कि गुमशुदा अफराद का खोज लगाया जाए, उनके घर वापस उनको पहुँचाया जाए। ये मामला अब नई हुकूमत के सामने भी दरपेश है। इमरान खान इक़्तिदार में आने से पहले लापता अफराद का मसला हल करने का वादा करते रहे हैं। ये जो आपका मुतालबा है कि लोगों को पकड़ा हुआ है, गायब हुए हैं लोग, मैं इंशाअल्लाह आपसे वादा करता हूँ जिधर तक मेरी आवाज़ जाती है, आर्मी चीफ तक आवाज जाती है, मैं इंशाल्लाह आपके लिए खड़ा हूंगा और उन लोगों को जो लोग बेकसूर हैं उनको मैं इंशाल्लाह छुड़वाऊंगा। पाकिस्तान में बाकायदा इस हवाले से एक कमीशन कायम किया गया था जिसकी सरबराही जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल के पास थी। इंक्वायरी कमीशन जो ये बनाया गया था, इसकी ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक पिछले माह के दौरान गुमशुदगी के 77 केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जबकि इस साल के 7 माह में लापता अफराद के 682 केसेस सामने आए हैं, जिनमें 386 केसेस को निपटा दिया गया है। इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट के मुताबिक, जस्टिस जावेद इकबाल कमीशन की रिपोर्ट के मुताबिक, मार्च 2011 में कमीशन के क़याम के बाद से सामने वाले 5290 केसेस में 2636 अफराद का पता लगाया गया। 828 केसेस को बेबुनियाद करार दिया गया। 446 अफराद का केस जबरी गुमशुदगी से मुतालिक नहीं पाया गया, जबकि 382 लापता अफराद के पते गलत थे और किसी ने उनकी पैरवी नहीं की। इस तरह इस वक्त तस्दीक शुदा लापता अफराद की तादाद पूरे पाकिस्तान में 1828 है। ये सरकारी फिगर्स है जो कि जस्टिस जावेद इकबाल कमीशन ने तैयार की हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा सेनेटर रज़ा रब्बानी ने आज सेनेट में जबरी तौर पर लापता अफराद के हवाले से करारदाद पेश की, जिसे मुत्तफ़क़ा तौर पर मंजूर किया गया। इस करारदाद में कहा गया कि शहरियों की जबरी गुमशुदगी संगीन मसला है, हुकूमत लापता अफराद की बाजियाबी के लिए फौरी इक़दाम करे। आज इस हवाले से जबरी गुमशुदगी का आलमी दिन है। इस मौके पे इस्लामाबाद के डी चौक में लापता अफराद ने भरपूर मुजाहरा भी किया और इसकी अहमियत यह है कि इसमें इन मुजाहिरीन से मिली वफाकी वज़ीर बराए इंसानी हुकूक डॉक्टर शीरी मज़ारी, जो इस मुजाहरे में शरीक भी हुई, और उन्होंने इमरान खान हुकूमत की जानिब से मुजाहिरीन को अश्योर किया, उनको यकीन दिलाया और अपने जानिब से इस नई हुकूमत की जानिब से इस मसले का हल तजवीज़ किया। जो लोग सालों साल डेकेड से डिसअपियर्ड हो गए हैं, हम समझते हैं क्लोजर का टाइम आ गया है। हमें एक कमेटी बनानी चाहिए जिसमें विक्टिम्स की फैमिलीज, जिसमें सारे स्टेक होल्डर्स इकट्ठे बैठे और वो डिसाइड करें कि आगे कैसे बढ़ना है और इस इशू का क्लोजर कैसे करना है। इस सूरत हाल का हम इंडिपेंडेंट जायजा लेते हैं। हमें ज्वाइन करें जनाब सरूप एजाज, जो कि ह्यूमन राइट्स वॉच पाकिस्तान के रुकन भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।
سروپ اعجاز صاحب، سرکاری طور پہ جو ہمارا یہ مسنگ پرسنز کمیشن بنایا تھا جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال، یہ کہتے ہیں کہ اب ایسٹیمیٹ ان کے پاس یہ ہے کہ 1800 لوگ ایسے ہیں جن کو کہ باقاعدہ یہ تسلیم کرتے ہیں کہ یہ مسنگ پرسنز ہیں. کیا ہوگی آپ کے خیال میں اس وقت لگ بھگ تعداد پاکستان میں آپ لوگوں کے بقول جو کہ آپ کوئی کریڈیبل اس کی ایویڈنس دے سکیں کہ کتنے مسنگ پرسنز ہیں؟ دیکھیے خان صاحب، یہ ایویڈنس دینا تو شاید اس لیے بہت مشکل ہے کیونکہ جو وکٹم گروپس کے نمبر ہیں شاید وہ بہت انفلیٹڈ ہیں، اور جو گورنمنٹ کے نمبر ہیں ہمیں لگتا ہے کہ شاید وہ ڈفلیٹڈ ہے. لیکن یہ کہا جا سکتا ہے سیفلی کہ نمبر شاید جو 1800 سے تو زیادہ ہے، از ان اے فیو تھاؤزنڈز. لیکن بنیادی مسئلہ تو یہی ہے کہ جب یہ کمیشن بنایا گیا تھا مارچ 2011 میں، تو شاید یہ امید یہ تب تھی کہ اس طرح کی ٹرانسپیرنسی ہوگی کہ کم از کم یہ کیسز سامنے آ سکیں گے. اب جب یہ کنفیوژن رکھی جاتی ہے، جب ایسے لگتا ہے کہ حکومت اپنے فگرز جو ہے وہ دبا رہی ہے، ان کو کم کر رہی ہے، تو اس کی فلپ سائڈ یہ ہوتی ہے کہ ہم بہت ہی انفلیٹڈ فگرز دیکھ رہے ہیں جو کہ شاید وہ بھی درست نہیں ہے. لیکن یہ کہنا آئی تھنک سیفلی ہم کہہ سکتے ہیں، اور ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کے کیا اندازہ بھی یہی ہے کہ نمبر از مچ ہائر دین 1800 اور اٹ از ان اے فیو تھاؤزنڈ. یہ فرمائیے گا سروپ اعجاز صاحب کہ یہ مسئلہ صرف پاکستان کا نہیں ہے، یہ دوسری جمہوریتوں کا بھی مسئلہ ہے. اس قسم کے معاملات میں غیر معمولی قوانین، غیر معمولی اقدامات، چاہے بھارت کے لاز ہوں، چاہے امریکہ کا گنٹانمو ہو اور دوسرے ممالک ہوں، جہاں پر کہ ان معاملات کو بالکل غیر معمولی طریقے، ہم جمہوریتوں کی بات کر رہے ہیں، کیا مسئلے کا حل نکل رہا ہے جہاں پر کچھ تو داد رسی ہو سکے، کچھ مظلوموں کی مدد ہو سکے؟ کیونکہ جو حکام ہوتے ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ ہماری کسی سے ذاتی دشمنی تو نہیں ہے جس کو کہ ہم اٹھا لیتے ہیں یا اس کو انٹیروگیٹ کرتے ہیں یا اپنے پاس رکھ لیتے ہیں. کچھ نہ کچھ شک ہوتا ہے، کوئی وجہ ہوتی ہے، اور یہ معاملات ہیں بہت ہی حساس، دہشت گردی کے، قومی سلامتی کے. دنیا میں کیا اس کا کوئی وایا میڈیا نکل رہا ہے؟ کیسے اس کو ڈیل کر رہے ہیں؟ دیکھیں، ایک تو جو ریکمنڈیشن جو کہ دنیا میں گلوبلی دی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ کرمنلائز کیا جائے. جو لوگ پرپرٹریٹرز ہیں، جو لوگ اس میں ملوث ہیں، ان کو سزا دی جائے. کیونکہ یہ جو اس کا حل تو خان صاحب یہی ہے کہ جو پاکستان کے قانون میں بھی ہے، انٹرنیشنل کنونشن جو ہم نے ریٹیفائی نہیں کی جو کرنی چاہیے اس میں بھی یہ ہے. سپریم کورٹ 2013 میں محبت شاہ کے کیس میں بھی کہہ چکی ہے کہ جو آپ کے پاس قوانین موجود ہیں دہشت گردی سے متعلق، ایسے لوگوں سے متعلق جو ریاست کے خلاف اسلحہ اٹھائیں یا جنگ کریں، آپ کے پاس انسداد دہشت گردی کا قانون ہے. اور سری لنکا کی ایک مثال ہمارے پاس اس ریجن میں ہے جہاں پہ 30 سال کے دورانیے میں جب وہاں پہ ایک سول وار تھی، جہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں جو جبری گمشدیاں ہوئیں، جن کے کچھ لوگ اب بہت سے ہزاروں لوگ ابھی بھی انتظار کر رہے ہیں. مگر وہاں پہ ایک پروسیس، ایک تو کرمنلائز کرنے کا، ایک شاید سٹیچوٹری کمیشن بنانے کا جو کہ جواب دہ ہو پارلیمان کو، ایز اپوز ٹو یہ کمیشن ہم نے دیکھا شاید اس سے جتنی توقعات وابستہ تھی وہ نہیں ہو سکی. دوسری بات جو بنیادی بات ہے، جو اہم بات ہے، جو تنقید گوانتانامو پہ بھی ہے، جو انڈیا کے کشمیر پہ بھی ہے، جو سری لنکا میں بھی ہے، وہ یہ ہے کہ جب ریاست یا حکومت اپنے قوانین کی پاسداری خود نہیں کرتی تو وہ یہ مثال سیٹ کر دیتی ہے. کیونکہ یہ قوانین انسداد دہشت گردی کے جو قوانین ہیں وہ حکومتوں کے خود ہیں. جب حکومت خود اپنے قانون کی پاسداری نہیں کرتی تو یہ مثال ایسی سیٹ ہوتی ہے کہ وہی حکومت جب یہ توقع کرتی ہے کہ وہ شہریوں سے کہ وہ قوانین کی پاسداری کریں گے تو وہ ایک ایسی کنفیوژن ہوتی ہے جس سے سارا سسٹم کرپٹ ہو جاتا ہے. جناب سروپ اعجاز ہمارے ساتھ موجود تھے، ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ. پاکستان میں گمشدہ افراد کا مسئلہ ہے اور بہت امپورٹنٹ مسئلہ ہے. کراچی میں بھی یہ مسئلہ موجود ہے، کے پی میں ہے، خیبر قبائلی علاقوں میں ہے. مگر بہرحال پاکستان وہ ملک ہے جو دہشت گردی سے سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے. سب سے زیادہ معصوموں کی جانیں پاکستان میں گئی ہیں. غیر معمولی قوانین کی ضرورت ہے، غیر معمولی صورتحال ہے. لیکن بہرحال پاکستان میں اب اس سلسلے میں بات ہو رہی ہے. بلوچستان کے میں جو اس مسئلہ ہے، اس حوالے سے ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے. حالیہ الیکشن میں باقاعدہ بلوچ قوم پرستوں نے الیکشن میں حصہ لیا، زبردست کامیابی بھی حاصل کی ہے، پارلیمنٹ میں بھی پہنچ رہے ہیں، اپنی آواز وہ ان کی آواز سنائی دے رہی ہے. یہ پاکستان کے لحاظ سے بہت اچھی ڈیولپمنٹ ہے کہ اختر مینگل اب پاکستان کی قومی اسمبلی میں ہیں، بلوچستان نیشنل پارٹی کے رکن ہیں، اور جو بھی ان کا موقف ہے وہ پاکستان کی پارلیمنٹ میں بیان کر رہے ہیں. ان سے جا کے کوئی پوچھے جن کے بچے غائب ہو گئے ہیں وہ کس طرح کا احتجاج کریں.
उन माओं से जाके पूछें जिनके बच्चों की मसख शुदा लाशें वहां पे गिराई जाती हैं, वो कौन सा एहतजाज करे? उन बहनों से जाके पूछें कि जब उनकी डोलियां नहीं उठ सकती कि जब तक उसका भाई वापस नहीं आ जाए, वो कौन सा एहतजाज करे? और जब हमारे लोग एहतजाज करते हैं तो कहते हैं आप मुल्क के गद्दार हैं, आप आइन को नहीं मानते, आप कानून को नहीं मानते। यही है का। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का इख्तिताम होता है। कल आपसे फिर मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। कल तक के लिए कामरान खान को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।